समा गया मेरी नस नस में एहतराम अली, समा गया मेरी नस नस में एहतराम अली, मेरे लबों पे महकता रहेगा नाम अली। किसी ने कब्र में पूछा तो साफ कह दूंगा, अली इमाम मनस तो मनम गुलाम। वाह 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 वाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बज़्म अनवार मदीना के सिलसिले कलाम शायर बज़बान शायर के साथ हम आपकी खिदमत में आज हाजिर हैं। हमारी आज खुशकिस्मती कि हमारे साथ एक कोना मश्क बुजुर्ग शायर जनाब मियाँ तनवीर कादरी साहिब तशरीफ फरमा हैं। आप बैक वक्त गज़ल, नज़्म, नात और मनाकिब में महारत ताम्मा रखते हैं। आइए मुलाकात करते हैं मियाँ तनवीर कादरी साहिब से। अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज शरीफ हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है उस ज़ात पाक का जिसने हमें ये लम्हा अता फरमाया आपसे मुलाकात का। जज़ाकल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें आज वक्त दिया। कुछ अपने फ़नी खिदमात के बारे में कुछ बताइएगा। अपने कुतब, आपकी 4 किताबें इस वक्त अशात पजीर हो चुकी हैं जिनमें गज़ल, नज़्म, नात और मनाकिब पर मुश्तमिल कुतब शामिल हैं। हाँ, उसमें एक ख़ास कारनामा है मेरा, आपकी बात को आगे बढ़ा रहा हूँ। जी जी। तो जो मैंने नात लिखी है जी। उसका नाम है तनवीर कायनात। वाह। नात की किताब का नाम है तनवीर कायनात। उसमें जो इनफरादियत पैदा करने की मैंने कोशिश की है, क्योंकि मेरा ये कह लो कि 70 साल या 60 साल का यानी ये नात या सफ़र है जी। तो मुख्तलिफ बड़ी बड़ी शख्सियात से मिलने का, फैज़ वगैरह, फराज गज़ल कहता है, मैं उसमें नात कहता हूँ। वाह। फराज की ज़ल है जी। मैंने उसमें नात की। तो फराज तो चलो आजकल की बात है। जनाब गालिब जी। मरहूम रहमतुल्लाह अलैह, जी। उनका जो दीवान है गज़लियात का, जी। उस दीवान को सामने रख के A to Z मुहर्रम का चांद जब तलू हुआ तो उस दिन से मैंने उसको लिखना शुरू किया। तो उसकी तमाम बहरों में मैंने हम्द, नात, सलाम, मनकबत सारी चीज़ों को उसमें, उसकी बहर में, उसकी रदीफ में, उसके काफिये में, और ये मैं आने कह रहा हूँ कोई 100-200 शुरा होंगे रावलपिंडी के, 300 हो गए, 500 हो गए। पूरी दुनिया में गालिब की तमाम ज़मीनों और बहरों में किसी ने नात या हम्द या मनकबत नहीं कही। माशाल्लाह। ये एक इनफरादियत है। जनाब अनीस है, दबीर है जी। उन्होंने नोहा कहा है, उन्होंने मरसिया कहा है, उन्होंने कसीदे कहे हैं, हमने भी कहे हैं, लेकिन उन्होंने सारी ज़िंदगी यही कुछ किया, उनकी किताबें भी छपी हैं। हम लोग इधर से क्यों अपनी मेहनत और रिज़्क़ कमाने के लिए भी वक्त देना है, और फिर उसमें से घर वालों बच्चों को भी वक्त देना है, बिल्कुल। और उस वक्त से वक्त बचा कर फिर ये शायरी जो है जब ज़ाब्ता तहरीर में आती है उसके लिए ख़ास वक्त होना चाहिए, तन्हाई। वैसे तो शायर बतने मादर से ही शायर होता है, तो उसको महफूज कर लेना, उसके लिए अलग से एक वक्त चाहिए। तो अब एक इंसान ने अपनी रोज़ी का ज़रिया जो है उसको भी वक्त देना है। जी। कोई मजदूर है या अफसर है, जो कुछ भी टाइम से देना पड़ेगा उसको। तो बहुत मुश्किल काम है आज के दौर में शेर कहना, और शेर कह के उसको महफूज करना, उसकी किताब बनाना। माशाल्लाह। तो आप उस्ताद को कैसे जांचते हैं कि जो हमारे नए आने वाले शुअरा, इस वक्त आपने आज के मुशायरे में भी महसूस किया कि बहुत सारे नौजवान शायर भी थे हमारे मुशायरे में, तो उनके लिए क्या आप तलकीन फरमाएंगे कि उस्ताद की तलाश में क्या चीज़ें मुमकिन व मुआविन हो सकती हैं कि एक अच्छा उस्ताद ढूंढा जाए जिससे आप शायरी की इस्लाह और तालीम हासिल करें? हाँ, मेरा इसमें नज़रिया ये है कि अच्छा उस्ताद वो नहीं होता जो टीवी पे रोज़ आता है। अच्छा उस्ताद वो नहीं होता जिसने किताबें बहुत शाया कर ली है। किताबें शाया करना दौलत का काम है, टीवी पे आना ये आपकी लॉबी का काम है। बहुत अच्छी बात है। तो उसके ये फ़न की बात तो नहीं ना, ये उसके फ़न, यानी उस्ताद कमर जलालवी जो थे वो तंबाकू गालबन या पंचर लगाया करते थे साइकिलों को, या तंबाकू बेचते थे।
تو ساری دنیا ان کو استاد مانتی تھی. اس دور کے ڈپٹی کمشنر جو تھے ان سے میری ملاقات بھی ہوئی تو وہ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے جب استاد قمر جلالی آتے تھے محفل میں. تو کہنے لگے استاد وہ ہے جو علم عروض جانے. علم عروض نہ جاننے والا کتنا مشہور ترین بندہ ہو وہ استاد نہیں کہلا سکتا. جیسے موسیقی میں ساری دنیا گاتی پھرتی ہے. اب آپ اس کو کہتے ہیں عارف لوہار کو یا عیسیٰ خیلوی کو استاد نہیں کہہ سکتے. استاد فتح علی ابھانی کو کہیں گے. بالکل جو اس فن کو مکمل طور پر اور علمی طور پر بھی اس سے جو موسیقی کی تہ کو سمجھتا ہے اور وہ موسیقی کے تمام راگوں پہ عبور رکھتا ہے اور کر کے بھی دکھا سکتا ہے وہ استاد ہے. استاد کیا لائے گا. تو اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اگر ہم آپ سے گزارش کریں کہ اپنی نعت کے کچھ اشعار کوئی منقبت اہل بیت یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آپ نے منقبت فرمائی ہے وہ پیش فرمائیں. وہ میں ایک دو نمونے کے طور پر اشعار آپ کو بتاتا ہوں. جو میں کہہ رہا ہوں زبانی اس کی کچھ سند بھی تو ہونی چاہیے. کیا بات ہے. دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے, ارے ناداں تجھے ہوا کیا ہے. ہم کیا زور لگا ہے اس میں. دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے, تو علی کو سمجھ رہا کیا ہے. واہ واہ واہ. خاک طیبہ ہے یا ہے خاک نجف, اور تیرے درد کی دوا کیا ہے. کیا بات ہے. کیا کہنے. تھام لے بڑھ کے دامنے حیدر, دیکھتا کیا ہے سوچتا کیا ہے. کیا بات ہے. کیا بات ہے. تھام لے بڑھ کے دامنے حیدر, دیکھتا کیا ہے سوچتا کیا ہے. اور پھر آگے چل کے وہ کہتا ہے کہ کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے میں. تو جو ہے نا کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک. تو یہ فقیر کیا کہتا ہے, وہ مار کا سر نہ ہوا نیزے پہ سر ہونے تک. واہ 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 واہ. مار کا سر نہ ہوا نیزے پہ سر ہونے تک. مار کا سر نہ ہوا نیزے پہ سر ہونے تک, تو کتنے سر پیش کیے مار کا سر ہونے تک. واہ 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 واہ. کتنے سر پیش کیے مار کا سر ہونے, مار کا سر نہ ہوا نیزے پہ سر ہونے تک, اور کتنے سر پیش کیے مار کا سر ہونے تک. مڑ کے شبیر نے دیکھا نہ زمانے کی طرف. ہاں ہاں. وہ نفس مطمئنہ کا ذکر آتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا آپ. جی پہنچا باس کر دو جنگ ختم کر دو. جی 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 جی. مڑ کے شبیر نے دیکھا نہ زمانے کی مڑ کے شبیر نے دیکھا نہ زمانے کی طرف. ہائے ہائے. مڑ کے شبیر نے دیکھا نہ زمانے کی طرف, رب کے محبوب کا محبوب نظر ہونے تک. اللہ اکبر. رب کے محبوب کا محبوب نظر ہونے تک. ہر ایک ولی نے نبی کی نعت کہی, بقدر ظرف سبھی نے نبی کی نعت کہی. ریاض کن میں صدائے الست جب گونجی, ریاض کن میں صدائے الست جب گونجی, صبا نے گل نے کلی نے نبی کی نعت کہی, اور نزول رحمت باری 1000 بار ہوا. لفظوں کا بھی سٹائل دیکھیں اور اس کے معنی بھی فرض غور. نزول رحمت باری 1000 بار ہوا, جو ایک بار کسی نے نبی کی نعت کہی. 1000 بار. کیا بات ہے. نزول رحمت باری 1000 بار ہوا, جو ایک بار کسی نے نبی کی نعت کہی. وہ نگر نگر میں جلا کر ولایتوں کے چراغ, واہ واہ. نگر نگر میں جلا کر ولایتوں کے چراغ, جناب غوث جلی نے نبی کی نعت کہی. کیا کہنے. اور سنا کے نغمہ توحید کو ہزاروں میں, واہ واہ. سنا کے نغمہ توحید کو ہزاروں میں, وہ دیکھو میرے علی نے نبی کی نعت کیا کہی. کہنے. تھا چور پور جسے آپ نے نور پور کیا, واہ. جہاں امام بری نے نبی کی نبی نعت کی نعت کہی. کہی. کیا بات ہے. ہمارے داتا نے لاہور میں لبے راوی لٹا کے فیض خزینے نبی کی نعت کہی. واہ واہ. کیا کہنے. اور سدا بہار ہے حجرہ منورہ کے جہاں, سدا بہار ہے حجرہ منورہ کے جہاں, شہ مقیم سخی نے نبی کی نعت کہی. کہی. واہ واہ واہ.
وہ کہتے ہیں نا اجرے شام کی جتی کرے، سنا ہے نا؟ واہ سدا بہار جناب کلیرو اجمیرو خواجہ دہلی، واہ، جناب کلیرو، جناب کلیرو اجمیرو خواجہ دہلی کے خواجگان سبھی نے نبی کی نعت کہی، واہ، کہ خواجگان سبھی نے نبی کی نبی کی نعت کہی، لیکن کسی نے ایسے نہ نعت نبی کہے جیسے حسین ابن علی نے نبی کی نعت کہی۔ کیا کہیں، نگاہ لطف نبی ہو تو نعت ہوتی ہے، واہ، ہائے ہائے کیا یاد کرا دیا، عطائے پنج تنی ہو، واہ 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 واہ، عطائے پنج تنی ہو، سوچو فرما، عطائے پنج تنی ہو تو نعت ہوتی ہے، ردائے نور تنی ہو تو نعت ہوتی کیا ہے، کہیں، عطائے پنج تنی ہو تو نعت ہوتی ہے، ردائے نور تنی ہو تو نعت ہوتی ہے، اور لب فرات سے آتی ہو العطش کی صدا، آئے لب فرات سے آتی ہو، اس کے بھی ابتدائیہ اشعار ہے کہ ابس ہے حسن تخیل، ابس ہے حسن بیاں، ابس ہے حسن تخیل، ابس ہے حسن بیاں، عمل میں نعت ڈھلی ہو تو نعت ہوتی ہے، واہ واہ واہ، عمل میں نعت ڈھلی ہو تو نعت ہوتی ہے، کیا کہیں، اور ردیف وجد میں ہو، حروف وجد میں ہوں کافیے ہوں سرب سجود، واہ، حروف وجد میں ہوں کافیے ہوں سرب سجود، ردیف جھوم رہی ہو تو نعت ہوتی کیا ہے، کہنے، اور کسی یہ بڑا پیارا جناب علمدار کا شعر ہے نا، اس میں کسی کا بازو قلم ہو کسی کا سر ہو قلم، کسی کا بازو قلم ہو، کسی کا سر ہو قلم، وفا نئی سے نئی ہو تو نعت ہوتی ہے، کیا بات ہے، ہائے ہائے دفاع دین رسالت میں چادر تطہیر، دفاع اب دیکھ دین رہے میں کیا رسالت کہنا، میں چادر تطہیر، دفاع دین رسالت میں چادر تطہیر کسی سے سر سے ہائے ہائے، کسی کے سر سے چھینی ہو تو نعت، تو نعت ہوتی ہے، اور وہ جہاں میں نے اس کو گریز کیا وہ یہ ہے کہ سوار دوش پیمبر ہو، سوار دوش پیمبر ہو، زیر خنجر ہو، ہائے، اجل کی جہاں پہ بنی ہو تو نعت ہوتی ہے، اجل کی جہاں پہ بنی ہو تو نعت ہوتی ہے، خود اپنے خون سے کر کے وضو سر مقتل، واہ، خود اپنے خون سے کر کے وضو سر مقتل، نماز عشق پڑھی ہو تو نعت ہوتی ہے، اور زمین کرب و بلا سے یہ آ رہی ہے صدا، زمین کرب و بلا سے یہ آ رہی ہے صدا، حسین ابن علی ہو تو نعت ہوتی ہے، کیا کہنے، حسین ابن علی ہو تو نعت ہوتی ہے۔ جزاک اللہ قبلہ، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ نے ایک منقبت پیش کرنی تھی، ہاں، وہ حضور منقبت میں بتاتا ہوں، یہ صحابہ کرام میں ایک قطع ہے، جی سناؤ؟ جی بسم اللہ۔ بات تو آنے جائے ساری میرے آقا مولا کے چاروں صحاب کی شان میں ایک ایک قطع، جی، بیان لفظوں میں ہو کیوں کر بیان فاروق اعظم کا، بیان لفظوں میں ہو کیوں کر بیان فاروق اعظم کا، ہے محبوب خدا خود مہرباں فاروق اعظم کا، اور زمین و آسمان تھے مہرباں فاروق اعظم پر، ادب کرتا رہا عہد رواں فاروق اعظم کا، واہ واہ واہ، اور جناب صدیق اکبر کہ صدیق ہے سرکار کو پیارے کتنے، واہ، اس بات کے ملتے ہیں اشارے کتنے، تنویر میاں گن کے بتائیں کیوں کر، دامان فلک میں ہیں ستارے کتنے، واہ، اور 100 جہاں سے شہید شہ مکی مدنی ہے، واہ، یہ بیت بھی ذرا مشکل ہے جس میں میں کہہ رہا ہوں،
100 जहां से 100 जहां से शहीद शह मक्की मदनी है और जामे कुरान भी उस्मान गनी है। सरकार के साये में भी 100 जहां से शहीद शह मक्की मदनी हैं और जामे कुरान भी उस्मान गनी हैं। सरकार के साये में है सोए हुए उस्मान, किस्मत के सिकंदर है, मुकद्दर के धनी है। किस्मत के सिकंदर है, मुकद्दर के मुकद्दर के धनी हैं। और मेरे मौला का शेर है, तो समा गया मेरी नस नस में एहतराम अली, समा गया मेरी नस नस में एहतराम अली, मेरे लबों पे महकता रहेगा नाम अली। किसी ने कब्र में पूछा तो साफ कह दूंगा, अली इमाम मनस तो मनम गुलाम। वाह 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 वाह, जज़ाकल्लाह। बड़ी आपके बज़्म अनवार मदीना की तरफ से एक दफ़ा फिर मशकूर और ममनून है कि आपने अपनी खूबसूरत गुफ्तगू से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुअत्तर भी किया और अपने कलाम से हमारी समाअतों को भी आपने मुअत्तर फरमाया। हम एक दफ़ा फिर आपका शुक्रिया अदा करते हैं। वस्सलाम।